जी नेपाल एचडी टेलिभिजन अब तपाईं सँगसँगै। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दर्शकबिन तपाईं हेर्दै हुनुहुन्छ जी नेपाल एचडी टेलिभिजन। मुस्लिम समुदाय को धर्म, सांस्कृतिक वेशभूषा, रीतिरिवाज तथा हिजो र आजको सामाजिक वातावरणसँग जोडिएको कार्यक्रम पैगाम मुस्लिम लिएर म प्रस्तोता मोहम्मद जौलक उपस्थित भएको छु। यो कार्यक्रम विभिन्न भाषाभाषीलाई मध्यनजर गर्दै नेपाली र हिन्दीमा प्रस्तुत गर्ने कार्यक्रम हो। यसै सन्दर्भमा आज हामीले आफ्नो स्टुडियोमा निम्ति आएका छौँ। मदरसा हुसैनी गाजुल उलूम नेपालगञ्जका प्रमुख हजरत अल्लामा मौलाना कारी गुलाम सरवर साहबलाई। आउनुहोस् उहाँलाई स्वागत गरौँ। स्वागत है, खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना साहब, सबसे पहले आपकी तालीमात पढ़ाई फरागत कहाँ से हुई? कितने दिन हुए, कितने अरसे हुए? तालीमात पर जाएंगे तो मेरी शुरू की जो तालीमात है वो यहीं अपने नेपालगंज मदरसा फैजुल नबी जामा मस्जिद से है जी, जो मैंने फरागत हासिल किया हिफ्ज़ की जी। उसके बाद में मैं गया करनेलगंज, वहाँ से कारी का सनद हासिल किया, कारी का कोर्स किया करनेलगंज यूपी जी, करनेलगंज में। उसके बाद में मैं चला गया फिर कलकत्ता और बराऊं शरीफ वगैरह वगैरह, यहाँ आलिमत का कोर्स किया। लास्ट में आकर के ज़िला फैज़ाबाद, आपने सुना होगा, रौनाही अलजामियतुल इस्लामिया, आखिरी फरागत मेरी वहाँ से है जी। ये किस सन में हुई है? कितने दिन हो गए? कितने सन तो मुझे याद नहीं ज़ियाउल साहब, लेकिन कम से कम अज़ कम तकरीबन 40 साल हो रहे होंगे माशाल्लाह। बहुत फारिग होते मुझे इतना याद है कि जब मैं करनेलगंज में था, ज़्यादा दिन रुका नहीं, 1 साल रहा हूँ, तो सन 1401 में था मैं करनेलगंज में। और 1401 में वो कैसे मुझे मालूम है कि मेरे उस्ताद ने वो कुरान पाक नया मंगा करके दिया था जी। तो उस पर सन हिजरी लिखा हुआ था 1401 जी। तो उससे मुझे इतना पता चला कि 1401 में मैं करनेलगंज में था जी। अब उससे अंदाज़ा आप लगा लें। अच्छा, तो 43 चल रहा है जी जी। तो लमसम मुझे 40 साल हो रहे हैं फारिग 40 साल लगभग जी जी हो गए। और ये सबसे पहले नेपालगंज से पढ़ के आए हैं, तो आपने कहाँ से इमामत या खतीब का मतलब वो हाँ, तो पढ़ने के आने के बाद मैं चला गया मैं सुरखेत जी। वहाँ मस्जिद वगैरह थी नहीं जी, तो कुछ मुसलमान थे जिन्होंने मुझे बुलाया, तो वहाँ बगैर मस्जिद के भी मैं पहले रमज़ान शरीफ में गया, वहाँ तराबी जी सुनाई 1 हफ्ते में जी। और वो ऐनुद्दीन भाई अंसारी हैं, उनके ज़रिए से जी। फिर मैं वहाँ से वापस आया तो उन लोगों ने बड़ा पसंद किया जी। फिर वहाँ से मैं आया तो उन लोगों ने एक फूस की मस्जिद बनाई, तो मैंने उसमें इमामत और खिताबत का अंजाम दिया, बच्चों को पढ़ाने का भी, तालीम का भी शुरुआत किया। कुछ दिन वहाँ रहा, उसके बाद में मैं फिर अपने वतन आया नेपालगंज। फिर उसके बाद में जामा मस्जिद फैजुल नबी में करीब 6-7 साल मैंने निज़ामत, इमामत, खिताबत का जो है निज़ाम संभाला जी। और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ लोगों ने बड़ी मान्यता मुझको दिया, बड़ी मोहब्बतें दी। अल्लाह ताला उन सबको जज़ा खैर अता फरमाए। आमीन। और उसके बाद में अब वो फिर मैं एक मीनारा मस्जिद में 6-7 साल वहाँ भी गुजारा मैंने, ये MP स्कूल के पास में जी। वहाँ भी लोगों ने सराहा। उसके बाद में फिर कुछ अपनी तबीयत भी नाशाज हुई तो मैं घर ही पे रह रहा था, तो अब अपने ही इलाके में मदरसा हुसैनी गाज़िल उलूम में ज़ेर तालीम नहीं हो, बल्कि जो बच्चे ज़ेर तालीम आते हैं उनकी देख रेख करता हूँ। चलिए माशाअल्लाह। मौलाना साहब, आज का जो मौजू हम गुफ्तगू के लिए हुए हैं वो मुहिब्ब अहले बैत, क्योंकि मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है, ये बड़ी सआदत का महीना है। ये पिछले ही दिन आशूरा भी निकला हम लोगों के उसमें, तो इसी मौजू से हम आपसे गुफ्तगू करना चाहेंगे। सबसे पहले ये बताएं अपने नाज़रीन को कि ये मुहिब्ब अहले बैत क्या है मौलाना साहब? जी ज़ौल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मुझे यहाँ बुला करके और मुझे ये शर्फ हासिल दिया कि आपने इसमें बैठने के लायक मुझे समझा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर अता फरमाए।
اور جو سامعین مجھے سن رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزا خیر عطا فرمائے اور میری باتوں کو توجہ کے ساتھ سنیں. جی آپ نے ٹاپک چھیڑا ہے محب اہل بیت میں. محرم الحرام کا یہ مہینہ جو چل رہا ہے جی میں اس کو وضاحت کرتا ہوں کہ اس کو محرم کا مہینہ اس کے محرم الحرام کیوں کہتے ہیں ہم لوگ. جی اس کی وضاحت ہونی پڑی. بہت سے لوگ اس میں مشکوک رہتے ہیں, شک و شبہ میں پڑتے ہیں کہ حرام مطلب حرام سے مراد تو وہ تو حرام نہیں, جیسے شراب حرام ہے, جوا حرام ہے, تو یہاں حرام کیا مراد رکھتا ہے؟ محرم الحرام. جی تو میں آپ کو وضاحت کے طور پر یہ بتاتا چلوں, مطلب وقت اتنا ہے نہیں, جلدی میں عرض کروں گا. جی آپ بتائیں. کہ حرام سے مراد یہ ہے کہ یہ محرم الحرام, جیسے اور کچھ مہینے اس کے علاوہ بھی 4 یا 5 مہینے حرمت والے ہیں. جی حرام حرمت سے لیا گیا, یہ لفظ حرمت سے حرام لیا گیا. جی. اور حرمت کے معنی ہوتے ہیں تعظیم کے, ادب کے. تو یہ محرم الحرام جو ہے وہ یہ حرمت والا مہینہ ہے, ادب والا مہینہ ہے, یہ تعظیم والا مہینہ ہے. تو اب کیسے تعظیم کی جائے اس کی؟ جی کیا شریعت کے خلاف چل کر کے تعظیم کی جائے؟ کیا نمازوں کو چھوڑ کر کے یہ تعظیم ہے؟ جی کیا گانے بجانے کر کے یہ تعظیم ہے؟ نہیں جناب, یہ تعظیم نہیں ہے, بلکہ اس کی تعظیم اس طرح کریں جس طرح ہمارے اسلاف نے کیا ہے, جی ہمارے بزرگوں نے کیا ہے. جی بلکہ جس سے یہ مہینہ نسبت رکھتا ہے امام علی مقام حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, جنہوں نے ہمیں پیغام دیا. یہ آپ کا پروگرام پیغام مسلم, میں چاہوں گا اسی کے ذریعے سے بات آپ نے ایک چھیڑی ہے, میں سب کہوں گا انشاءاللہ. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پیغام دیا کہ قوم مسلم کو یہ پیغام ہے کہ وہ زندگی کس طرح گزارے, یہ محرم الحرام کی حرمت کو کس طرح برقرار رکھے, کیونکہ یہ حرمت والا مہینہ نا. تو آپ ان کی زندگی کا جب جائزہ لیں گے, ان کے گھر والوں کا جب جائزہ لیں گے, اہل بیت کا جب جائزہ لیں گے, چاہے وہ خواہ مرد ہوں, عورت ہوں, بچے ہوں, بوڑھے ہوں, جوان ہوں, آپ نے سنا ہوگا واقعات. لیکن کربلا کے میدان میں یہ پیغام مسلم کو مل رہا ہے, بلکہ ساری انسانیت کو مل رہا ہے کہ آپ نے ایسے مشکل حالات میں بھی صبر و شکر کا دامن نہیں چھوڑا. وہاں مجبوری نہیں تھی, وہاں امتحان تھا ایک مسلمان کا, ایک سچے مسلمان کا امتحان تھا. اور ہمارے لیے یہ درس عبرت ہے, یہ سبق ہے مسلمان کے لیے. تو کربلا سے ہم کو یہ پیغام دے رہے ہیں امام حسین کہ یہ حرمت والا مہینہ, لہذا اس کا ادب کرو, احترام کرو, اس میں قرآن کی تلاوتیں کرو, آپ نمازیں خوب پڑھو, صدقہ و خیرات کرو, شریعت کے مطابق زندگی گزارو, اللہ سے ڈرتے رہو, اللہ کی طرف رجوع کرتے رہو, یہی تقویٰ ہے. اور اس تقوی کے اندر اگر آپ عمل کرتے ہوئے چلیں گے تو اللہ کا قرب حاصل ہو جائے گا آپ کو. جیسا کہ آپ نے نماز کو بتایا, نماز ہے, کلام پاک کی تلاوت ہے, دیگر جو کرنے والے جو ضروری احکام ہے, تو جیسے نماز کے ضروری احکام و مسائل و فضائل پر بھی روشنی ڈال دینا اس میں. اب میں ایک چیز, آپ نے حب اہل بیت اور کے بارے میں محب اہل بیت میں آپ سوال کیا تھا آپ نے. دیکھیں اس میں 2 پہلو ہیں, میں آپ کو عرض کرتا چلوں, کھول دوں اس کو, اب ذہن میں بات آ گئی ہے. ایک تو ہوتا ہے محب اہل بیت, اور ایک ہوتا ہے حب اہل بیت. تو حب اہل بیت کے بارے میں تو قرآن خود اعلان کر رہا ہے, قل لا اسألکم علیہ اجرا. اے محبوب آپ ان سے فرما دیجئے, ان سے کہہ دیجئے کہ میں تم سے کسی چیز کا اجر نہیں چاہتا ہوں. اجر مانے بدلہ. میں نے جو تم تک دین کی باتیں پہنچائی, اللہ کا پیغام پہنچایا, اللہ کی پہچان کروائی, تم تک رمضان پہنچایا, قرآن پہنچایا, ایمان دیا, تم نے رحمان کو بھی میرے ذریعے سے پہچانا, یہ تمام جتنے بھی احسانات میں نے کیے, میں احسان نہیں جتلا رہا ہوں, اور نہ مجھے اس کا بدلہ چاہیے. اگر کچھ دینا ہی ہے تو یہ حضور نے نہیں کہا, حضور کے من میں یہ بات چل رہی تھی. اب صحابہ کو کیا معلوم کہ حضور کے من میں کیا ہے, لیکن اللہ نے اپنے محبوب کی طبیعت کی بات جان لی اور حضرت جبریل کو خادم بنا کر کے حضور کی بارگاہ میں بھیجا, اور وہی لے کر کے حاضر ہو گئے کہ اللہ نے حضور سلام بھیجا ہے, اور عرض کیا کہ آپ یہ اپنے چاہنے والوں سے کہہ دیں قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. اے لوگو, یہ خدا کا فرمان ہے, میں نے جو خدا کا پیغام آپ تک پہنچایا ہے, تمام چیزیں آپ کو آگاہ کیا ہے, برے راستوں سے روکا ہے, نمازوں کی ترغیب دلائی ہے, اچھے کاموں کی ترغیب دلائی ہے, اس کے بدلے میں مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. میں اس سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا ہوں, بس یہ چاہتا ہوں کہ تم میری اہل بیت سے محبت کرو. ماشاءاللہ, یہ ہے تو حب اہل بیت, کہ اللہ کے نبی نے حب اہل بیت کے بارے میں فرمایا کہ میری اہل بیت سے, اہل بیت مارے میرے گھر والوں سے,
بنیاد ہی کہا جائے، کہہ دیا، ہاں بنیاد ہی ہے، بنیاد ہی کہا بنیاد رکھ دیا جی، اہل بیت سے محبت سب سے پہلے، محبت بنیاد ہی ہے بھائی، کلمہ آپ نے پڑھ لیا جی، آپ نے مطلب مدرسے میں داخلہ لے لیا اسکول میں جی، اب آپ کو امتحانات سے گزرنا ہے، سیکھنا ہے، جی، تو آپ کو جو کوشچن اللہ نے دیا وہ سوال دے دیا کہ آپ پہلے یہاں آؤ، جی، نبی سے تو محبت کرتے ہو لیکن اہل بیت سے محبت کرنا یہ اللہ نے لازم کر دیا قرآن میں، اس کو کہیں گے دلیل قطعی، اس کا انکار قرآن کا انکار، اور قرآن کا انکار کرنے والا کافر۔ اب یہ ہو گیا حب اہل بیت، جی، اور ایک ہے محب اہل بیت، جی، اب محب اہل بیت جیسے آپ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں تو آپ محب اہل بیت ہو گئے۔ اب محب اہل بیت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، آپ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَمَن مَّاتَ عَلَى حُبِّ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم وَمَن مَّاتَ عَلَى حُبِّ آلِ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم ماتا، جس نے میری محمد اور اس کے اہل بیت سے محبت کیا وہ جنت میں جائے گا، وہ جنتی مرے گا، سبحان اللہ، یہ رسول کی حدیث ہے۔ بے شک، اب رسول کی حدیث یہ بھی ان الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، بے شک حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ جی، اللہ کے نبی یہ بھی فرماتے ہیں کہ حسن اور حسین میرے جنتی پھول ہیں جی، جنہیں میں سونگا کرتا ہوں۔ تو یہ محب اہل بیت، ہم محب ہیں، جی، آپ محب ہیں، جو بھی ان سے محبت کرتے ہیں وہ محب اہل بیت ہیں، جی، اور جو اللہ نے فرمایا وہ حب اہل بیت کے فضائل میں کڑا کر دیا، کیونکہ کل کوئی یہ نہ کہہ سکے، اگر نبی کہتے تو آج ہم یا آپ یا کوئی بھی کہہ سکتا تھا کہ یہ حدیث ہے، یہ بخاری کی ہے، مسلم کی ہے، ترمذی کی، ابو داؤد کی، اس کے راوی صحیح نہیں ہے، غلط ہے، یہ ضعیف ہے، یہ قوی ہے، ایسا کر کے آپس میں تناؤ پیدا ہوتا، مبالغہ آرائی ہوتی، ٹھیک ہے، تو اللہ نے اس کو نہیں کیا، جو اصل بات تھی وہ خدا نے کہہ دیا۔ اب قرآن میں تو شک کا شبہ نہیں، قرآن کو تو دیوبندی بھی مانتا ہے، بریلوی بھی مانتا ہے، شیعہ بھی مانتا ہے، سنی بھی مانتا ہے، ہر فرقہ کے لوگ مانتے ہیں۔ اب قرآن کا اور سب کا یہ ایمان ہے کہ قرآن کی ایک آیت کا بھی انکار کفر ہے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ تو یہ اللہ کی بات ہو گئی، قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، محبوب کہہ دو میں تم سے کسی چیز کا اجرت نہیں چاہتا ہوں، بس اتنا چاہتا ہوں کہ تم میری اہل بیت سے محبت کرو، یہ خدا کا حکم ہے، جیسے نماز پڑھنے کا اقیموا الصلاۃ خدا کا حکم ہے، وآتوا الزکاۃ خدا کا حکم ہے، اسی طرح یہ خدا کا حکم ہے، اس کو فالو کرنا پڑے گا۔ سب سے پہلے اہل بیت کی محبت سمجھ لیجئے، لیکن اب محبت ضیاء بھائی ہے کیا؟ جی، میں اپنے سامعین اور ناظرین سے میں کہنا چاہوں گا کہ واویلا کرنا یہ محبت نہیں، جو محبت کرتے ہیں وہ دکھاوا نہیں کرتے، جو محبت کرتے ہیں وہ دکھاوا نہیں کرتے ہیں، جو اللہ سے محبت ہو، رسول سے محبت ہو، اہل بیت سے محبت ہو، اپنے ماں باپ سے محبت ہو، کسی دوست سے، کسی سے بھی محبت ہو، جب وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں تو اس میں دکھاوا نہیں ہوتا، لوگوں کا تماشا نہیں بناتے ہم، بلکہ وہ دل سے ہوتی ہے، اللہ کی رضا کے لیے ہوتی ہے، اور جس سے ہم محبت کرتے ہیں ہم اس کو فالو کرتے ہیں۔ جیسے اسی میں محب اہل بیت کے ماتحت ہی نماز کی ضروری جو بتایا نا آپ نے، نماز کی ضروری، امام عالی مقام نے ہم کو سبق دیا، پیغام مسلم یہی تو ہے، جی، کیا پیغام دے رہے ہیں کربلا کے میدان میں؟ کیا ایکوں کی نماز چھوٹی؟ اہل بیت کے کسی گھرانے سے بچی کے، بچیوں کی، ان کی بیویوں کی، ان کی بہنوں کی، آپ کی، آپ نے جاتے جاتے دنیا کو یہ پیغام دے دیا کہ میرے چاہنے والوں، مجھ سے محبت کا دعویٰ کرنے والوں، لوگوں یہ جان رکھنا کہ میرے لیے فاتحہ کرو نہ کرو وہ مستحب عمل ہے، میرے لیے اثار ثواب کرنا نہ کرنا میں تیرا محتاج نہیں تمہارا۔ اللہ نے جن کو جنتی جوانوں کا سردار بنا دیا ہو اس کو کسی سے اثار ثواب کی کیا ضرورت؟ یہ تو ہم محبتاً تحفہ پیش کرتے ہیں اپنے بزرگوں کی بارگاہ میں، اپنے لیے یہ اپنے مفاد کے لیے کرتے ہیں کہ پروردگار عالم اس تحفے کی بدولت میرے گھر میں، میرے کاروبار میں، میری زندگی میں، میرے بچوں میں برکتیں عطا فرمائے اور تمام آفتوں سے، بلاؤں سے ہمیں محفوظ رکھے، اس لیے ہم کرتے ہیں۔ اگر ہم ان کو خوش کرنا چاہتے ہیں، جس سے ہم محبت کرتے ہیں ضیاء بھائی، تو ان کو فالو کرنا پڑے گا، ان کے احکام کو ماننا پڑے گا، ان کے بتائے ہوئے طریقے پر زندگی کو بسر کرنا پڑے گا، تب تو ہم ان سے محبت کرتے ہیں۔ ورنہ ایک بار اگر ہم بس محرم آیا تو یاد کر لیا، اس کے بعد میں پسے پشت نہ نماز سے مطلب ہے،
کہ مجھے بتائیے آپ محبت کرتے ہو امام علی مقام سے, امام حسن سے, امام حسین سے, رسول پاک سے, سیدہ فاطمہ زہرا سے, ان لوگوں نے کیا کسی وقت کی نماز قضا کیا؟ نہیں. اگر ہم نماز چھوڑتے ہیں, اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, نماز کا ٹرافک بھی اسی میں لے رہے ہیں جی, اسی پہ آ رہے ہوں, نماز پہ بھی. آپ کے سوال دوسرا تھا نماز کے بارے میں, نماز کے ضروری احکام و مسائل فضائل. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کیا فرمانا ہے کہ حضور کے آنکھوں کی ٹھنڈک, جی, نماز میں میرے حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی جی اللہ نے. ٹھیک ہے, اب ہم نہیں پڑھتے تو حضور کی آنکھوں کو ٹھنڈک نہیں پہنچا سکتے. اپنے نبی کی بات نہ حضور نے کیا فرمایا, اور امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا یہ زندگی گزارنے کا عمل کیا بتایا جی. ایک وقت کی بھی نماز چھوڑنے کی تو درکنار بات, کبھی قضا نہیں ہوئی جی. وہاں تک وہ ایسے سچویشن میں آپ تھے, اگر چاہتے تو قضا بھی ہو جاتی تو گناہ نہیں پڑتا, گناہ گار نہیں ہوتے. لیکن نہیں, انہوں نے یہ نہیں دیکھا, بلکہ وہاں فتوا نہیں دیکھا, انہوں نے تقوی کے اختیار کیا جی. تو جو انہوں نے اپنی جان دے کر کے نماز کو, یہ دین کیا ہے جی. دین اسلام اگر پوچھ لیا جائے تو میں وہ زبان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی زبانی اگر میں دہراؤں یہ کہ شاہ ہست حسین, ماشاءاللہ, بادشاہ ہست حسین, دی است حسین, دی پناہ ہست حسین. جی, ارے حسین ہی تو دین ہے. بے شک. یہ یزیدیوں کے اندر بھی علم تھا, میں علم پہ بھی آ رہا ہوں نماز کے بعد میں, لیکن وہ علم نور نہیں تھا, علم دنیا تھا. اور علم دنیا سے وہ دنیا کی ظاہری کامیابی کو دیکھ رہے تھے. جب انسان کے اندر علم دنیا ہوگا تو وہ ظاہری مفاد کو دیکھے گا, وہ تخت و تاج کو دیکھے گا, وہ حکومت کو چاہے گا, وہ دولت کو چاہے گا, وہ ثروت کو چاہے گا. لیکن جب علم نور, اللہ کے نبی نے فرمایا العلم النور, علم النور, تو جب نور سے دیکھے گا تو اندھیرے میں اجالا پیدا ہو جائے گا. جب نور سے دیکھے گا تو امام حسین ایک بشر کی شکل میں نہیں, وہ مکمل اسلام, سراپا اسلام نظر آئیں گے, وہ دین نظر آئیں گے. اسی لیے تو خواجہ صاحب نے کہا کہ دی است حسین, دی پناہ ہست حسین. ان یزیدیوں نے علم تو تھا ان کے اندر, پڑھے لکھے تھے, لیکن انہوں نے ظاہری علم سے دیکھا تو دنیا نظر آئی, حکومت نظر آئی. اور اگر دیکھنا چاہے کوئی تو امام حسین کا اگر وہ علم ظاہری سے نہ دیکھتے بلکہ العلم النور جس کو نبی نے کہا اس نور سے دیکھتے تو وہ دین نظر آتا, تو یہ سلوک نہ کرتے. وہ نماز کے تو فضائل کے بارے میں سینکڑوں احادیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. نمازیوں کو تو وہ مقام ہے کہ جب بندہ کھڑا ہوتا ہے نماز کے لیے اللہ اکبر کہتا ہے. حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب بندہ وضو بنا کر کے صاف ستھرا ہو کر کے کامل وضو کرتا ہے اور جب اللہ کی بارگاہ میں کہتا ہے اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ لیتا ہے اور پڑھتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے اور اس کو ایسا گناہوں سے پاک کر دیتا ہے جیسے وہ ماں کے پیٹ سے آج ہی پیدا ہوا. اور پھر آگے فرماتے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے فرشتوں گواہ ہو جاؤ, میں نے اسے بخش دیا, دیکھو میرا بندہ کام میں لگا ہوا تھا, یہ اپنے کاروبار میں لگا ہوا تھا, لیکن جب اس کے کانوں میں میرے نام کی صدا پڑی, مؤذن نے پکارا اللہ اکبر ندا دیا, تو اس نے اپنے کام کو ترجیح نہ دیا بلکہ اپنے کام کو چھوڑ کر میری محبت میں مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے چلا آیا. یہ کھیت کھلیان میں کام کر رہا تھا لیکن اس کو چھوڑ کر کے میری بارگاہ میں حاضر ہو گیا. یہ دوستوں کے ساتھ میں بیٹھا ہوا گفتگو کر رہا تھا, چائے پی رہا تھا, فلانا وغیرہ وغیرہ, یہ سب کچھ کر رہا تھا, لیکن جیسے اس کے کانوں میں آواز آئی اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, تو میری محبت میں ساری کچھ دنیا کی محبت چھوڑ کر کے میری بارگاہ میں حاضر ہو گیا. اور اللہ فرماتا فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ کہ میں نے اس کے سارے گناہ بخش دیے. سبحان اللہ. یہ تو آپ نے فضائل بتا دیا. اب ایک طرف یہ ہے کہ جو پڑھے گا اس کو جو آپ نے فرمایا ہے, لیکن جو نماز نہیں پڑھتا, نماز نہ پڑھنے کا وبال کیا ہے؟ نماز نہ پڑھنے کا وبال ضیاء بھائی میں سامعین سے بھی عرض کروں گا, توجہ کے ساتھ میری بات سنیں, اور میں جو بھی بات کروں گا انشاءاللہ تعالی الرحمن قرآن و حدیث کی روشنی میں. اگر غلطی انسان تو میں ہوں, الانسان مرکب من الخطاء والنسیان, خطا اور نسیان تو انسان کی فطرت میں اللہ نے شامل کر دیا, وہ ہوگی. لیکن الحمدللہ میں پہلے بھی بولتا تھا, آج بھی بولتا ہوں, انشاءاللہ جب تک سانس چلیں گی تو بولتا رہوں گا. اللہ سے کریم کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار مجھے اس پر ثابت قدم رکھ. آمین. نماز نہ پڑھنے کا وبال میں حدیث و قرآن سے آپ کو
अर्ज करता हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तरक सलातु मुतअम्मिदन फक़द कफर। जी जिसने एक वक्त की भी नमाज को छोड़ दिया जी वो कुफ्र के करीब पहुंच गया, अल्लाहु अकबर। यानी ईमान से खारिज होने के करीब हो गया। अल्लाहु अकबर। अब बताइए, नबी फरमा रहे हैं, अल्लाह। जिस नबी से हम मोहब्बत का दावा कर रहे हैं, जी जिस नबी की आल से हम मोहब्बत का दावा कर रहे हैं, जी जिस नबी की आल में हम खिचड़ा बना रहे हैं, जी। फातिहा करा रहे हैं, क्या वो हमारे लंगर से खिचड़े से खुश होंगे? ये मैंने कहा ना, ये तोहफा है। जी ये हम अपने फायदे के लिए करते हैं ज़ाती कि इसके जरिए से उनकी कर्म नवाजी हो जाएगी तो हमारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे। इंशाअल्लाह। लेकिन काम हम वो भी करें जिससे उनको खुशी हासिल हो। जी। नमाजें पढ़ेंगे तो उन्हें खुशी हासिल होगी, रोजे रखेंगे उनको खुशी हासिल होगी, गुनाहों से बचेंगे तो उनको खुशी हासिल होगी। ये है मोहब्बत अहले बैत। तो नबी फरमा रहे हैं कि वो करीब ईमान से निकलने के हो जाता है नमाज छोड़ने वाला। जी। फिर आगे मैं आपको बताऊं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, मन तरक सलातु इमादुद्दीन फमन अकामहा फकद अकामद्दीन वमन तरकहा फकद हदमद्दीन। जी नमाज दीन का सुतून है। सुतून समझते हैं, खंबा, पिलर। जी नमाज दीन का सुतून है। जिसने नमाज को कायम रखा उसने दीन को कायम रखा, जी। और जिसने नमाज को छोड़ दिया उसने दीन को गिरा दिया। जी अब जाउल भाई, हम अपने गिरबान में सामईन को मैं कहूंगा, अपने भाइयों से, अपनी माँ बहनों से, जी ख्वातीनों हजरात से भी कहूंगा, सबसे मैं बच्चों से, बूढ़ों से, सबसे गुजारिश करूंगा, जी। अर्ज कर रहा हूं मैं सबकी बारगाह में जी कि नबी जिन पर ईमान है मेरा, जी और जिन पर ईमान न लाने का मतलब यह कि हम मुसलमान ही नहीं, जी बेशक। उन्हीं को माना, उन्हीं को जाना, तब हम ईमान वाले हुए। और जो उनको न माने, और जो उनको माने सिर्फ दावा करे, उनकी न माने, जी मैं तो कहता हूं वो भी मुसलमान नहीं है। अल्लाह अकबर। मौजू के हवाले से काफी और भी गुफ्तगू थी, लेकिन तो वक्त इसका मैं तर्जमा कर दूं हदीस का। जी। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, जिसने नमाज को छोड़ दिया उसने दीन को गिरा दिया। जी। इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने खानवादे तमाम अहले बैत को लेके गए, जी। अपने घरवालों को लेके गए, दीन को बचाने के लिए। जी दीन को बचाने के लिए अली अकबर को शहीद करवाया, जी। अली असगर को, हजरत कासिम को, हजरत अब्बास को, जी हजरत अली असगर को, जी। और खुद कुर्बान हो गए दीन को बचाने के लिए। जी। क्योंकि वो जाहिल यजीद और यजीदी, जी। उनको नजर नहीं आया कि ये दीन है, जी है नहीं? और उन्होंने उनकी सुनी नहीं एक भी। तो अगर आज हम भी न सुने, दीन बचाने के लिए वो इतनी मसाफत करके गए, इतनी तकलीफें उठाई, अपनी जान को कुर्बान किया, घर वालों को कुर्बान कर दिया, और आज हम मुसलमान अपने आप को मुसलमान कहते हैं और अहले बैत का गुलाम कहते हैं, मुहिब्बे अहले बैत अपने आप को कहलवाते हैं, और नमाज छोड़ करके नबी की हदीस के मुताबिक हम दीन को गिरा रहे हैं। क्यों? कौन सा दीन? वो दीन जिसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैलाने के लिए पत्थरों की बारिश आपने बर्दाश्त किया, ऊंट की औझड़ियों को बर्दाश्त किया, गालियां बर्दाश्त की आपने, आपको गाली दी गई, आपने बर्दाश्त किया। क्यों? यह दीन फैल जाए। जी जी और जिसकी बदौलत आज हम मुसलमान हैं, और इस्लाम इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस दीन को अपनी जान दे करके, अपने घर वालों को जान दे, कुर्बानी दे करके इसको बचाया है, इसको कायम किया। आज हम नमाज न पढ़ करके, मेरे भाइयों मेरी बहनों सुनो समझो, कि नमाज न पढ़ करके हम दीन को गिरा रहे हैं। अब ये बताओ कि नबी खुश हो रहे होंगे? हम नमाज नहीं पढ़ते तो क्या इमाम अली मकाम और उनके घर वाले खुश हो रहे होंगे? अरे जब ये नहीं खुश हैं तो अल्लाह भी नहीं खुश होगा, और जब अल्लाह खुश नहीं होगा तो आप ये मत दिलासा रखो उम्मीद कि हमको जन्नत तो मिल ही जाएगी। नहीं, करने पर है अल्लाह ने रखा है। मोहब्बत अलग चीज है, मोहब्बत तब मानी जाती जिसको माने उसकी माने। जी जो माशाल्लाह आपने अब और भी तमाम बातें थी, लेकिन वक्त इख्तिताम पर है। इजाजत नहीं दे रहा, मैं समझ रहा हूं, पता ही नहीं चला। तो अब आखिर में क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? इसी हवाले से हमारे मुआशरे में क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं पैगाम ये देना चाहूंगा अपने भाइयों को। जी देखिए, मैं किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहता ज़ियाउल भाई, क्योंकि मैंने हदीस पढ़ी है। जी जो भी मैंने कहा नहीं, जो भी बात करूंगा हदीस और कुरान के दायरे में रह करके बात करूंगा। वो बात नहीं कि कह दिया बस, नहीं, मैं दिखाऊंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आज़ा मुस्लिमन फ़क़द आज़ानी व मन आज़ानी फ़क़द आज़ल्लाह। जिसने किसी मुसलमान को तकलीफ पहुंचाई, मेरे नबी फरमा रहे हैं, उसने मुझे तकलीफ पहुंचाई, और जिसने मुझे तकलीफ पहुंचाई उसने अल्लाह को तकलीफ पहुंचाई, और जिसने अल्लाह को तकलीफ पहुंचाई तो उसका ठिकाना क्या जानते हैं? अल्लाह फरमाता है कुरान में,
इन्नल्लज़ीना युअज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरह व अअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना। बेशक जिसने अल्लाह उसके रसूल को तकलीफ पहुंचाई, ईजा पहुंचाई, तो उसके ऊपर दुनिया में भी और आखिरत में भी लानत है और अल्लाह ने उसका जहन्नम में ठिकाना बना दिया है। अल्लाहु अकबर। तो मैं किसी को दिल आजारी नहीं करना चाहता, बल्कि मैं मोहब्बतन, ये दिल में मेरी बात चोट लगती कि मेरा भाई नमाज नहीं पढ़ता तो मुझे तकलीफ होती है। हम कैसे गुलामान मुस्तफ़ा हैं, कैसे गुलामान अहले बैत हैं कि अपने आप को गुलामान मुस्तफ़ा भी कहते हैं, गुलामान अहले बैत भी कहते हैं और दीन को गिरा भी रहे हैं, तो उनको तकलीफ पहुंचा रहे हैं। आम इंसान के दिल को, आम मुसलमान को तकलीफ पहुंचाई जाए तो ठिकाना जहन्नम, और अहले बैत को अगर तकलीफ पहुंचाई जाए नमाज न पढ़ करके, बुरी बात बोल करके, नमाज को छोड़ करके, गालियां बक करके, नहीं तो आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा करें। और मैं ये कहूंगा तमाम लोगों से, मैं अपने भाइयों से, बहनों से, जो चीज में मालूमात न हो बहस न करें, आलिमों से राब्ता कायम करें और उसके बाद में कुरान और हदीस के रो में उस बात को सुने और समझने की कोशिश करें। जहां शरीयत हो, एक तरफ शरीयत होती है, एक तरफ तबीयत होती है। हम अपनी हमारा जी चाहता कि हम अपनी तबीयत की माने, क्योंकि यजीदों ने अपनी तबीयत को माना था। वहां अगर तबीयत को ना मानते, शरीयत को मानते, तो इमाम हुसैन को अपना इमाम बना लेते। उन्होंने तबीयत मानी, उनकी तबीयत चाहती थी कि मैं बादशाहत करूं, उनकी तबीयत ये चाहती थी कि मैं हुकूमत करूं, लेकिन शरीयत क्या चाहती थी? इमाम हुसैन चाहते थे शरीयत लागू हो। तो अगर आप वाकई में अहले बैत के गुलाम हैं, नमाज कायम किया जाए, तो नमाज को कायम किया जाए। अहले बैत के गुलाम हैं तो बुराइयों से बचा जाए। अहले बैत के गुलाम हैं तो आपस में रंजीदगी को दूर किया जाए और मोहब्बतें बांटी जाए। इखलास और खुलूस के साथ में उलमा से राब्ता करके और बातें समझी जाए और दीन इस्लाम को पर आसानी के साथ चला जाए और उसकी तबलीग की जाए। चले, ये बातें हमारे दिल में उतरने की तौफीक अल्लाह ताला हमें अता फरमाए। और आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया, वक्त का इख्तिताम होने की वजह से फिर से एक बार आपको हम शुक्रिया अदा कहते हैं और आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ लाए। अल्लाह ताला आपको भी जज़ाए खैर अता फरमाए और हमारे तमाम सामिईन और नाज़रीन को भी जज़ाए खैर अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दर्शकबिन, अहिले हामीसँग हुनुहुन्थ्यो मदरसा हुसैनी गाजिउल उलूम का प्रमुख हजरत अल्लामा मौलाना कारी गुलाम सरवर साहब। हामीले उहाँसँग केही कुराकानी गऱ्यौँ। आउँदो साता नयाँ व्यक्ति र नयाँ विषय लिएर उपस्थित हुनेछौँ। तबसम्म हेर्दै गर्नुहोला जी नेपाल एचडी टेलिभिजन। कार्यक्रम पैगामे मुस्लिम साताको प्रत्येक शुक्रबार 4:30 देखि 5 बजेसम्म र पुनः प्रसारण शनिबार 5:30 देखि 6 बजेसम्म हेर्न सक्नुहुन्छ जी नेपाल एचडी टेलिभिजनमा। म प्रस्तोता मोहम्मद जियाउल हक बिदा चाहन्छु। मनोरञ्जन र समाचारको लागि हेर्दै गर्नुहोला जी नेपाल एचडी टेलिभिजन। हस्त धन्यवाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नेपाल एचडी टेलिभिजन अब तपाईं सँगसँगै